मेरा रिश्ता बड़ा आनन फानन तय हुआ था। 2 माह बाद ही शादी की तारीख भी रख दी गई थी। वालिद साहब कुछ मजहबी किस्म के थे, इसलिए किसी ने ये ज़रूरत ही महसूस नहीं की कि मुझे लड़के की तस्वीर दिखा देते। लेकिन बहरहाल अपनी भाभीयों के मुंह से मैंने लड़के की तारीफें बहुत सुनी थी कि देखने में बड़ा स्मार्ट और खूबसूरत नौजवान है। हुस्न में तो मैं भी किसी से कम न थी, इसलिए भाभीयों की बातों से मैं कुछ मुतमईन सी हो चुकी थी। फिर शादी में वक्त भी बहुत कम था। ये 2 माह तो बहुत तेज़ी से गुजर गए थे। शादी का दिन आया तो निकाह के बाद मेरे ऊपर एक बड़ी सी चादर ओढ़ा दी गई, जो हुजलाए अरोसी में मेरे ऊपर से उतारी गई थी। मेरी सास ने मुझे कमरे में बिठा दिया, लेकिन मेरी सास के चेहरे पर अजीब सी बदहवासी सी छाई हुई थी। इस सर्द मौसम में भी उनकी पेशानी अरकालूद थी। खैर, शायद वो शादी के हंगामों से थक गई थी। जैसे ही वो कमरे में से बाहर गई तो मैंने अपने कमरे का जायज़ा लिया। मेरा कमरा काफ़ी कशादा और बड़ा था और मेरे लाए हुए जहेज से बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। इस पर फूलों की सजावट ने तो कमरों को मज़ीद मुज़य्यन सा कर दिया था। मेरे दिल में भी हसीन ख्यालात चुटकियाँ भरने लगे थे। कमरे का माहौल ही बड़ा ख्वाबनाक। यकीनन ये कमरे की सजावट मेरे शौहर ने की थी, जो उसकी मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत थी कि उसे अपनी रात को मेरे लिए कैसे यादगार बनाना है। ये सोचकर मैं शर्म से सुर्ख हो गई थी। असद के बारे में सोचकर ही मेरा दिल आज जोरों से धड़क रहा था, मगर अचानक ही कमरे की लाइट बंद हो गई। यकदम ही कमरा अंधेरे में डूब चुका था। दिसंबर का महीना था, इसलिए गर्मी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। सर्दी अपने अरूज पर थी, लेकिन इस अंधेरे में मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। मैं यही सोच रही थी कि एकदम से लाइट क्यों चली गई, लेकिन उसी वक्त मुझे कमरे के खुलने की आवाज़ आई। कमरा खुलकर बंद हुआ था। मुझे बस एक काला साया सा नजर आया था। मैंने कहा, कौन है? तो आवाज़ आई, मैं असद हूँ, आपका शौहर। ये सुनकर मैं शर्म के मारे आगे कुछ बोल ही नहीं पाई। असद मेरे पास आ गया, कहने लगा कि मोहल्ले में बिजली का ट्रांसफार्मर फट गया है, इसलिए रात भर लाइट नहीं आएगी। ये सुनकर तो मैं खुद भी परेशान हो गई थी, क्योंकि मुझे असद का चेहरा भी ठीक से नहीं दिख रहा था। मेरा मोबाइल मेरे पर्स में था और पर्स अंधेरे में न जाने कहाँ था, वरना मैं अपने मोबाइल की टार्च लाइट ही जला दे। असद मेरे पास बैठ गया। मुझे लगा शायद वो अपने मोबाइल की टार्च लाइट खोलेगा, मगर उसने ऐसा कुछ नहीं किया। कहने लगा, अंबर, हमें ये रात अंधेरे में ही काटनी पड़े, क्योंकि लाइट ठीक करने तो सुबह ही कोई आएगा। मैं भला क्या जवाब दे सकती थी। मौसम सरमा था, इसलिए कमरा काफी ठंडा था। असद ने मेरा हाथ पकड़ा। इस वक्त सर्द हो रहा था और वो 2 कड़े मेरे हाथ में पहना दिए। कहने लगा, आपकी रोनमाई का तोहफा। इसके बाद वो मेरी तारीफें करने लगा। उसकी बातों से तो शायद कोई जादू था। मैं उसके शहर में खोने लगी थी। वो मुझसे मोहब्बत का इजहार भी करता रहा और मेरे जेवरात भी उसने अपने हाथों से उतारे थे। मैं ठीक से उसका चेहरा नहीं देख पाई थी, लेकिन उसकी आवाज़ और मोहब्बत भरी बातें तो शायद मैं ज़िंदगी भर न भूल पाती। असद की संगत में गुजारे लम्हात मेरे लिए बहुत कीमती बन रहे थे, या यूं कहिए कि उसने इन लम्हों को मेरे लिए बहुत कीमती बना दिया था। उसकी संगत को पाकर मैं बहुत खुश थी। मेरी आँख चिड़ियों की चहचहाहट से खुली थी। कमरे में रोशनी चार सू फैली हुई थी और कमरे में आने वाले गुलाब के फूलों की खुशबू अब तक मुझे मसरूर किए हुए थी। रात असद की संगत का ख्याल आते ही मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट सी सज गई थी, लेकिन जैसे ही मैंने करवट बदली, बराबर की जगह बिल्कुल खाली थी। मैं यकदम से उठ बैठी। क्या मैं काफ़ी देर तक सोई रही थी? कितनी बुरी बात है कि ससुराल में मेरा पहला दिन है और मैं अब तक सोई पड़ी हूँ, यहाँ तक कि असद भी उठकर जा चुके हैं। मुझे शर्मिंदगी ने आन घेरा था। असद को चाहिए था कि वो मुझे जगा देते। मैंने ये सोचते हुए जब सामने घड़ी की तरफ नज़र दौड़ाई तो सुबह के 6:30 बज रहे थे। मुझे कुछ तशवीश सी होने लगी। ये ऐसा वक्त तो ना था कि असद मेरे पास से उठकर जाते। बहरहाल मैंने अपने बिखरे बालों को समेटा और जोड़े में मुकैद किया। धीरे से कमरे का दरवाज़ा खोला तो पूरे लाउंज में सन्नाटा था। मैं वापस अपने कमरे में आ गई, लेकिन मेरी आंखों से तो नींद ही गायब हो चुकी थी। असद इतनी सुबह कहाँ गए थे? बहरहाल ससुराल में मेरी पहली सुबह थी। मैं यूं मुंह उठाए बाहर नहीं जा सकती थी, इसलिए कमरे में बैठी असद का इंतज़ार करती रही। 8 बजे के करीब मुझे कुछ सरगोशियों की आवाज़ सुनाई देने लगी। मैं उठकर कमरे से बाहर निकली तो मेरी सास लाउंज में बैठी हाँप रही थी। सर पर चादर ओढ़ रखी थी, जैसे अभी कहीं से आई हूँ।
मुझे देखकर बस हल्का सा मुस्कुराई। कहने लगी, आओ बेटा मेरे पास आकर बैठो। मैं धीरे से चलती हुई उनके पास जाकर बैठ गई। कहने लगी, मेरी तबीयत अचानक से ख़राब हो गई थी, इसलिए असद मुझे डॉक्टर के पास ले गया था। ये सुनकर मैं समझ गई कि असद कमरे में क्यों नहीं थे, लेकिन अपनी सास की अगली बात ने तो मेरे होश उड़ा कर रख दिए थे। कहने लगी, बेटा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ तुमसे। असल में जब रात को मैं तुम्हारे कमरे में बैठा बाहर निकली तो मेरी तबीयत बिगड़ने लगी थी, इसलिए असद मुझे फ़ौरन से पहले हस्पताल ले गया। मेरा बीपी शूट कर गया था। पूरी रात हस्पताल में गुजर गई। अभी ही वापस लौटे थे कि मुझे घर छोड़कर वो मेरी मेडिसिन लेने गया है। तुम भी क्या सोच रही होगी कि शादी की रात भी शौहर कमरे में नहीं आया। अपनी सास की बातें सुनकर मेरे दिमाग में तो धमाके होने लगे थे। अगर असद हॉस्पिटल में थे तो फिर रात को मेरे साथ मेरे कमरे में कौन था। मेरा दिल यूं था कि धड़कना भूल गया था। मुझे बड़ी ज़ोर का चक्कर सा आ गया। मुझे लगा मारे परेशानी के मेरा दम घुट जाएगा। मैंने किसके साथ रात बिताई थी? कौन था वो शख्स जो असद का नाम लेकर मेरे साथ इतना बड़ा घिनौना खेल खेल चुका था? मुझे लगा मैं चकरा कर गिर जाऊंगी। इसी वक्त एक खुश शक्ल नौजवान लाउंज में दाखिल हुआ। मुझे देखकर एक मुस्कुराहट उसके चेहरे पर फैल गई। मेरी सास ने कहा कि लो आ गया असद। असद ने मुझे सलाम किया। मेरे दिमाग में तो घंटियां सी बजने लगी थीं। ये वो आवाज़ तो ना थी जिसने रात भर मेरे कानों में मोहब्बत भरी बातों का रस घोला था। मेरा दिल यूं था कि धड़कना भूल गया हो। मुझे अपने वजूद से घिन सी आने लगी थी। मैं खामोशी से उठकर अपने कमरे में चली गई। कुछ देर बाद जैसे ही मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला, मेरा दिल यूं था जैसे किसी ने मुट्ठी में लिया हो। असद कमरे में दाखिल हुए, दरवाज़ा बंद किया और बड़ी बेतकल्लुफ़ी से कहने लगे, आई एम सॉरी यार, बहुत कुछ सोचा था शादी की रात के हवाले से, लेकिन अम्मी की अचानक से तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई थी। मुझे अचानक से जाना पड़ गया, लेकिन मैं अपनी बहन से कह कर गया था कि तुम्हें बता दे कि मुझे देर हो जाएगी। माहिर ने तुम्हें बताया था? असद मुझसे बात कर रहे थे और मैं खाली नज़रों से इन्हें देख रही थी। इन्हें वाकई बहुत देर हो गई थी। ज़ब्ते शायद मेरे बस की बात नहीं रही। आंसू मेरी आंखों से बहने लगे। मैंने नफ़ी में सर हिला दिया। मेरे कमरे में मेरी नंद नहीं आई थी, ना ही उसने मुझे ऐसा कुछ बताया था। कहने लगा, ओ शिट, ये लड़की भी ना बड़ी भुलक्कड़ है, भूल गई होगी। अच्छा प्लीज़ रो मत, मुझे अंदाज़ा है रात भर तुम परेशान रही होगी। एक लड़की के लिए ऐसे लम्हात बहुत तकलीफ दे होते हैं जब इसका शौहर पूरी रात कमरे में ना आए और वजह भी उसे मालूम। असद बहुत शर्मिंदगी से मुझसे माजरत ख्वाह अंदाज में कह रहे थे, लेकिन मैं क्या बताती कि जो अजियत और तकलीफ मुझ पर गुजरी है मैं तो इसे लफ्ज़ भी नहीं दे पा रही थी। मैं फूट फूट कर रोने लगी तो असद परेशान हो गए। कहने लगे, आई एम सॉरी यार, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि माहिर ये सब करेगी। उन्होंने मुझे मनाने की कोशिश करते हुए मेरे दोनों हाथ थामे थे, लेकिन मुझे तो गोया करंट सा लगा था। मैंने फ़ौरन से इनके हाथों से अपने हाथ खींच लिए। मुझे हर चीज़ से खौफ महसूस हो रहा था, यहाँ तक कि असद से भी मेरी कैफियत बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी थी। वो मुझे देखकर परेशान हो गए थे। कहा मुझसे दूर रहें। वो मेरी इस बात को मेरी नाराज़गी समझी और ये सोच रही थी कि अगर असद रात को मेरे पास नहीं थे तो फिर वो कौन था। असद कहने लगे, अच्छा ठीक है, तुम परेशान मत हो, आराम करो, मेरी ही गलती है, मुझे खुद तुम्हें बताना चाहिए था। ये कहकर वो कमरे से बाहर चले गए। मेरी हालत गैर होने लगी थी। मेरे कानों में रात की सरगोशियाँ सुनाई देने लगीं। वही प्यार भरी बातें, वही मखमूर लहजा। मेरा पूरा वजूद काम के रह गया था। अजियत शायद छोटा लफ्ज़ है जो कि सह रही थी, वो मौत के मुतरादिफ था। मैंने अपने दोनों हाथ को अपने कानों पर रख लिया, वो सरगोशियाँ बंद हो सकें जो किसी नामहरम की थीं। ये क्या हो गया था मेरे साथ? कोई कैसे मेरे कमरे में दाखिल हुआ था? कैसे उसने अंधेरे का फ़ायदा उठाया था? मैं क्या कहूँगी असद से? मेरी बात पर कौन यकीन करेगा? मेरी कौन सुनेगा? मेरे जहन में चलने वाले सवालात ने मेरी जान ही निकाल कर रख दी थी। अगर मैं चुप रहती तो एक गुनाह की तलवार मेरे सर पर सवार रहती जो मुझे पल पल मार रही थी, और अगर मैं सब कुछ असद को बता देती तो वो कभी भी मेरी बात पर भरोसा नहीं करते। यही समझते कि मैं मेके से ही बदकारी का बदनुमा दाग लेकर ससुराल आई हूँ। मैं किसी दोहरे अजाब में मुब्तला हो चुकी थी। एक और बात का भी मेरे सर पर खौफ तारी था।
اسد جب بھی میرے پاس آتے اس بات کو بھی جان جاتے کہ میں کنواری نہیں ہوں۔ میرا کردار مشکوک ہو کر رہ گیا تھا۔ آخر وہ شخص کون تھا جس نے ایک ہی رات میں مجھ سے میرے جینے کا حق تک چھین لیا تھا؟ میں نے اپنے بالوں کو اپنی مٹھیوں میں جکڑ لیا تھا۔ میں روئے جا رہی تھی۔ صبح کے 10 بج چکے تھے جب میرے کمرے پر دستک ہوئی۔ میری آنکھیں رو رو کر سرخ ہو چکی تھیں۔ میں نے جلدی سے اپنے آنسو پوچھے۔ میری نند تھی، کہنے آئے گی نمرا آ کر ناشتہ کر لو۔ ماہر اسد کی جڑواں بہن تھی۔ یہ 2 ہی بہن بھائی تھے اور تو گھر میں کوئی مرد تھا ہی نہیں جو میرے ساتھ یہ کھلونا کھیل کھیل سکتا تھا۔ آخر یہ کس نے کیا تھا؟ یہی ایک سوال میری جان لے رہا تھا۔ میں اٹھ کر واش روم میں چلی گئی، اپنا منہ ہاتھ دھویا اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ لاؤنج پر ناشتے پر اسد اور ماہر ہی تھے، میری ساس نہیں تھی۔ شاید طبیعت کی خرابی کی وجہ سے سو رہی تھی۔ میں اسد کے برابر میں بیٹھ گئی۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹ رہا تھا کہ اس نے اسد کا پیغام مجھے کیوں نہیں دیا۔ وہ کہنے لگی کہ وہ تھکی ہوئی لیے جلدی سونے کے لیے لیٹ گئی۔ وہیں مجھ پر ایک اور بات کا بھی انکشاف ہوا۔ ماہر کہنے لگی رات کو ہمارے گھر کی لائٹ بند ہوئی تھی، حالانکہ سارے محلے میں لائٹ تھی۔ یہ سن کر میرے ہاتھ میں پکڑا نوالا وہیں تھم کر رہ گیا۔ وہ کہنے لگی بھائی مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے گھر کی لائٹ کیسے بند ہو گئی۔ پوری رات لائٹ بند رہی اور جب فجر کے بعد میں نے دیکھا تو کسی نے ہمارے گھر کا مین سوئچ ٹرن آف کیا ہوا تھا۔ پتہ نہیں کس نے یہ سب کچھ کیا تھا۔ اسی اندھیرے میں ہی میرا سب کچھ لٹ گیا تھا۔ اسد ماہر میری بات سن کر پہلے تو کچھ سوچنے لگا، پھر کندھے اچکا کر بولا کہ ہو سکتا ہے میرے دوستوں میں سے کسی نے شرارت کی ہو، اپنے گھروں کو جاتے ہوئے مین سوئچ آف کر گئے ہوں۔ یہ کہہ کر اسد نے بات ختم کر دی تھی۔ میں ناشتہ کر کے کمرے میں آ گئی۔ میں اسی نہج پر سوچ رہی تھی کہ میرے ساتھ زیادتی کرنے والا کون تھا جب میرے موبائل پر بیل بجنے لگی۔ میں نے موبائل اٹھایا تو ایک ان نون نمبر تھا۔ میں نے جیسے ہی فون اٹھایا میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ وہی شخص تھا۔ کہنے لگا کیسی ہو نمرا؟ اس کی آواز سن کر میرے ہاتھ سے فون گرتے گرتے بچا تھا۔ اس کے پاس میرا نمبر بھی تھا۔ کون تھا وہ؟ میں گھبرا گئی۔ میں نے جھجکتے ہوئے پوچھا کون ہو تم؟ میری بات سن کر ایک فلک شگاف کہکا گونجا تھا۔ کہنے لگا اب بھی یہ پوچھ رہی ہو کہ میں کون ہوں؟ گزشتہ رات بھول گئی ہو کیا؟ ہائے مجھے تو وہ لمحے ابھی کوئی حسین خواب لگ رہے ہیں۔ کہو تو کل کی ملاقات آج پھر سے دہرا دوں؟ یہ سن کر میرے کانوں میں سیٹیاں سی بجنے لگی تھیں۔ میں نے کہا تم کون ہو؟ تم نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا؟ میری بات پر وہ پھر سے ہنسا تھا۔ کہنے لگا تمہیں دلہن کے روپ میں دیکھ کر پاگل ہو گیا تھا، اس لیے مجھ سے رہا نہیں گیا۔ اس قسم کی باتیں میں مزید سننا نہیں چاہتی تھی، اس لیے میں نے فون بند کر دیا۔ کون ہو سکتا تھا یہ شخص جسے میرا فون نمبر تک معلوم ہے؟ کتنی بےہودگی سے وہ اپنے گناہ کا اعتراف کر رہا تھا۔ میرا دل اس قدر بے چین تھا کہ شاید میں اپنی تکلیف اور اذیت کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی تھی۔ پورا دن میرا پریشانی میں گزرا تھا، لیکن رات کو مجھے پھر سے اسی نمبر سے ایک میسیج آیا۔ اگر میں نے اسد کو اپنے قریب آنے دیا تو وہ شخص میرا راز فاش کر دے گا اور اسد سے کہہ دے گا کہ میرا اس سے شادی سے پہلے سے ہی چکر ہے اور وہ میرے ساتھ ہر قسم کے تعلق بھی قائم کر چکا ہے۔ اس بات کو میں نے اسد سے چھپایا ہے۔ وہ میری زندگی کو برباد کر دے گا، طلاق کروا دے گا۔ میں پریشان ہو کر رہ گئی تھی۔ میں بالکل نہیں جانتی تھی کہ یہ شخص کون ہے۔ میں نے اپنے ماضی کو اپنے ذہن میں کھنگال کر رکھ دیا تھا۔ مجھے ایسا شخص کوئی بھی یاد نہیں تھا جو یوں زندگی کو برباد کر رہا تھا۔ اس کے بعد اس شخص نے مجھے کچھ ایسی نازیبا تصویریں دکھائیں جو شاید اس نے شادی کی پہلی رات میری لی تھیں، جب میں گہری نیند میں سو رہی تھی۔ اسے دیکھ کر تو میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ میں کئی بار اسے یہ سوال دہرا چکی تھی کہ وہ کون ہے، کیوں میری زندگی کو برباد کر رہا ہے، لیکن جواب میں وہ بس ہنسنے لگتا۔ لیکن یہ راز بہت دیر تک راز ہی، جب بھی رات کو آتا میرے قریب آنے کی کوشش کرتا۔ میں کسی نہ کسی بہانے سے اسے اپنے پاس سے نہ آنے دیتی، لیکن ظاہر ہے وہ میرا شوہر تھا، کب تک مجھ سے دور رہ سکتا تھا۔ میرے دل میں ہر وقت یہ خوف رہتا کہ اگر اسد میرے قریب آیا تو اسے میری پہلی رات کا سچ معلوم ہو جائے گا اور وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ اور دوسرا یہ خوف تھا کہ کہیں اس شخص کو علم ہو گیا تو کہیں وہ اسد کو میرے بارے میں جھوٹی خبریں دے کر میرا گھر برباد کر دے گا۔
ایک عورت کے لیے اس کا گھر بہت معنی رکھتا ہے۔ کوئی بھی عورت شادی کے بعد طلاق نہیں چاہتی۔ میں بے حد پریشان تھی، میرے دل میں ہر وقت خوف رہنے لگا تھا۔ ایک بار وہ ہوا کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ میری نند ماہر کی منگنی اپنے کسی کزن سے ہو چکی تھی۔ ایک بار وہ ہمارے گھر آ گیا۔ میری ساس نے صبح ہی مجھ سے کہا تھا کہ رات کا کھانا جواد ہمارے ساتھ ہی کھائے گا، اس لیے میں نے کھانے کا اہتمام کیا تھا۔ رات کو جب جواد آیا تو میں کچن میں مصروف تھی۔ ماہر بھی میرے ساتھ کھانے میں میری ہیلپ کروا رہی تھی۔ جب سب کچھ تیار ہو گیا تو کہنے لگی، بھابھی پلیز جواد کے سامنے یہ مت کہیے گا کہ کھانا آپ نے بنایا ہے، بس یہی بتائیے گا کہ میں نے بنایا ہے، میری ذرا ویلیو بڑھ جائے گی۔ ہر بار میرے کھانوں میں نقص میں ماہر کی کیفیت جان سکتی تھی۔ ہر لڑکی کی بس یہی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی بنائی ہوئی چیز کی تعریف اس کا ہونے والا شوہر ضرور کرے۔ میں نے مسکرا کر کہا، ٹھیک ہے، کہہ دوں گی، وہ خوش ہو جائے گی۔ جیسے ہی میں نے کھانا ٹیبل پر لگایا، جواد سامنے ہی بیٹھا تھا۔ میں نے اسے سلام کیا، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اچھا خوش شکل نوجوان تھا، لیکن اس کے بعد جو ہوا میرا دل ہی دھڑکنا بھول گیا تھا۔ کھانے کی ٹیبل پر سب بیٹھ چکے تھے۔ نہ جانے کیوں مجھے یہ محسوس ہو رہا تھا جیسے جواد مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ مجھے اس کی نظروں سے الجھن ہوئی تھی۔ میں اسد کی ٹیبل پر بیٹھ گئی تھی۔ کھانے کا پہلا نوالا لیتے ہی اس نے کہا، کھانا بہت مزے کا ہے، یقیناً ماہر نے ہی بنایا ہوگا۔ ماہر نے کہا کہ میں نے ہی بنایا ہے، بے شک بھابھی سے۔ میں کھانا کھا رہی تھی، لیکن جواد کی آواز سن کر میرا نوالا میرے ہاتھ میں رہ گیا۔ میں نے برجستہ اس کی طرف دیکھا تھا اور اس کی آنکھوں میں جو کچھ میں نے دیکھا تھا میری جان نکالنے کے لیے کافی تھا۔ وہ بڑی عجیب سی مسکراہٹ چہرے پر سجائے مجھے دیکھ رہا تھا۔ مجھے لگا میں سانس لینا بھول گئی ہوں۔ یہ آواز میں کیسے بھول سکتی تھی؟ اس کی سرگوشی نے تو میری نیندیں اڑا کر رکھ دی تھی۔ میرا دن کا چین سکھ سب برباد کر دیا تھا۔ کہنے لگا، کھانا اتنا مزے کا ہے کہ دل چاہ رہا ہے بنانے والے کا ہاتھ چوم لوں۔ مسلسل میری طرف دیکھ کر بول رہا تھا، اور اسی لہجے میں جو لہجہ اس نے پہلی رات اپنایا تھا۔ تو میری ساس اس کے برابر وہیں بیٹھی تھی۔ وہ میری ساس کا بن جا تھا۔ اس نے اس کی کمر پر تھپکی لگا کر کہنے لگی کہ شرم کرو۔ وہ ہنسنے لگا۔ اس کی ہنسی، اس کا کہکا لگانے کا انداز مجھے بالکل وہی تھا۔ میرے کان دھوکہ نہیں کھا سکتے تھے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے مجھے برباد کیا تھا۔ میرا جی چاہا میں کئی من زمین کے اندر دفن ہو جاؤں۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میری نند کا ہونے والا شوہر میرے ساتھ اتنا بڑا کھلواڑ کر سکتا ہے۔ میں نے تو آج تک اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، جانتی بھی نہیں تھی، پھر کیوں اس نے میری زندگی برباد کر کے کھانا بیچ میں چھوڑ کر میں وہاں سے واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ہی میرے موبائل میں میسج آیا کہ کل دوپہر کو ایک ہوٹل کے کمرے میں پہنچ جاؤ، ورنہ وہ میرا راز فاش کر دے گا۔ میں نے موبائل بند کر دیا اور اپنا سر اپنے ہاتھوں میں جکڑ لیا۔ میں یہ گناہ نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن اگر میں سچ بول دیتی تو میری بات پر کوئی بھی بھروسہ نہیں کرتا۔ میں اس چش و پنج میں مبتلا تھی کہ میں ہوٹل کے کمرے میں جاؤں یا نہ جاؤں۔ رات کو جب اسد میرے کمرے میں آئے تو کہنے لگے کہ تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے، کیوں مجھ سے دور بھاگتی ہو؟ ٹھیک ہے، شادی کی رات میں اپنی ماں کی وجہ سے ہسپتال چلا گیا، تمہیں اس بات کی خبر نہیں تھی، لیکن اس بات کی سزا تم کب تک مجھے دو گی؟ میں چپ تھی، خاموش تھی۔ کیا جواب دیتی کہ میں کس مصیبت میں پھنس چکی ہوں؟ پتہ نہیں وہ میری بات کا اعتبار کرتے بھی جائے۔ میں نے کہا، اسد آپ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں؟ میرے سوال پر مجھے غور سے دیکھنے لگے۔ کہنے لگے، کیا مطلب؟ ابھی میں نے تم سے محبت کی ہی کب ہے؟ تم نے ایسا موقع ہی نہیں دیا۔ وہ شاید شرارت کے موڈ میں تھے، لیکن میں سنجیدہ تھی۔ میں نے کہا کہ آپ کو جواد کیسا لگتا ہے؟ میرے اس سوال پر کہنے لگے کہ ہم دونوں کے بیچ میں یہ جواد کہاں سے آ ٹپکا؟ میں نے کہا، مجھے بتائیں کہ یہ کیسا لڑکا ہے؟ کہنے لگا، اچھا ہے اور میری خالہ کا بیٹا ہے، وہ بھی اکلوتا۔ ہاں، کچھ عیاش مزاج ہے، لیکن ظاہر ہے لڑکے ایسے ہی ہوتے ہیں، شادی کے بعد خود ہی سدھر جائے گا۔ میں نے کہا کہ مجھے یہ بالکل بھی اچھا نہیں لگا۔ میری بات سن اسد کے ماتھے پر تیوری سی چڑھ گئی۔ کہنے لگے، آج تو یہ کہہ دیا، آئندہ مت کہنا، اور امی اور ماہر کے سامنے تو بالکل مت کہنا۔ امی کو اپنے بھانجے سے بڑی محبت ہے۔ یہ سن کر میں جو ہمت مجتمع کر رہی تھی کہ اسد سے بات کروں، خاموش ہو گئی۔ اگلے روز میں ہوٹل گئی تو جواد پہلے سے ہی کمرے میں موجود تھا۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، دیکھ لو، آخر آ ہی گئی تم، میں جانتا تھا کہ تمہیں آنا ہی تھا۔ میں رونے لگی۔ میں نے کہا کہ میں تمہارا کیا بگاڑا تھا
تھا جو تم نے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا۔ کہنے لگا میں نے پہلی بار تمہیں دلہن کے روپ میں دیکھا تو میں دیکھتا ہی رہ گیا، بس میرا دل تم پر آ گیا، اس لیے اپنی خالہ کو میں نے کھانے میں ایسی چیز ڈال کر دے دی جس سے ان کا بی پی شوٹ کر گیا۔ مجبوری میں اسد ان کے ساتھ ہسپتال جانا پڑا، پھر میں نے مین سوئچ آف کیا اور تمہارے کمرے میں آ گیا۔ ماہر کی نظر میں گھر سے جا چکا تھا، مجھے جو چیز اچھی لگ جائے تو ممکن ہے کہ جواد اسے چھوڑ دے، وہ ہر بات کا اعتراف کر چکا تھا۔ میں نے مسکرا کر اس کو دیکھا اور ہوٹل کے کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ باہر اسد کھڑا تھا، نہ اس میں اسد کو اپنے ساتھ ہی لائی تھی تاکہ وہ حقیقت جان جائے۔ اس وقت اسد کی آنکھیں غصے سے سرخ تھیں، جواد کی تو رنگت ہی اڑ گئی تھی۔ اسد نے جواد کو بہت مارا اور ماہر کا رشتہ بھی اس نے توڑ دیا۔ اسد میرے سامنے شرمندہ تھا اور میں بے تحاشا رو رہی تھی۔ کہنے لگا تم پریشان نہ ہو، تمہاری بات اس گھر سے باہر نہیں جائے گی، میری وجہ سے ہی تمہارے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے اور میں تمہیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑوں گا۔ اسد نے مجھے اپنا لیا تھا